अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। नैब इंतखाबात से मुतालिक तरमीमी बिल सेनेट से भी कसरत राय से मंजूर। अपोजिशन के शोर शराबे में चेयरमैन सेनेट ने इजलास पीर तक मुलतवी कर दिया। विफाकी सरकारी तालीमी इदारों में गर्मियों की छुट्टियों का ऐलान, तालीमी इदारे 1 अगस्त को खुलेंगे। कराची के लिए बिजली फी यूनिट 4 रुपये 83 पैसे महंगी। कीमत में इजाफे का इतलाक सिर्फ जून के माह के बिलों पर होगा। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। ओवरसीज पाकिस्तानियों के वोट का हक ख़त्म नहीं किया गया। विफाकी वज़ीर कानून कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के लिए वक्त दरकार है, और इलेक्शन कमीशन ने कहा कि फौरी इंतखाबात ई वोटिंग या EVM से मुमकिन नहीं। किसी से डील नहीं हुई, इस्लामाबाद में बैठ जाता तो खून खराबा होता। इमरान खान कहते हैं हुकूमत को 6 दिन दिए हैं, अगर इलेक्शन का ऐलान ना हुआ तो अब तैयारी करके निकलेंगे। अमरीकी डॉलर सस्ता, 200 रुपये की हद गिर गई। ओपन मार्केट में डॉलर 2 रुपये सस्ता हुआ, नई कीमत 201 रुपये पर हो गई। मंकी पॉक्स के केसेस की तादाद 25 तक पहुंचने पर क्यूबेक में वैक्सीन शुरू कर दी जाएगी। मजीद 20 से 30 अफराद मंकी पॉक्स के शोबे के हवाले से ज़ेर इलाज हैं। अल्बर्टा तवील मुद्दती बेरोजगारों की तादाद के हवाले से दूसरे सूबों से ऊपर आ गया। सूबे की बेरोजगारी की शरह 2015 के बाद अपनी कम तरीन सतह पर आ गई। राइफल के साथ घूमने वाला शख्स पुलिस के हाथों हलाक। पुलिस को इत्तला दी गई थी कि एक नौजवान स्कार्बरो पोर्ट यूनियन के इलाके में असला लेकर घूम रहा है। मक्का मुकर्रमा में इजाज़तनामे के बगैर दाखिले पर ताहम सानी पाबंदी आयद। हुकाम के मुताबिक मुतल्लिका इदारों के इजाज़तनामे के बगैर किसी को मक्का मुकर्रमा में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। चीन और रूस ने शुमाली कोरिया पर मजीद पाबंदियों की अमरीकी करारदाद वीटो कर दी। अमरीकी करारदाद में शुमाली कोरिया को तेल फरोख्त करने पर पाबंदी की तजवीज़ दी गई थी। हेडलाइंस आपने जानी, और अब खबरें तफसील के साथ। नैब तरमीमी बिल 2022 और इंतखाबात तरमीमी बिल 2022 ऐवान बाला में भी कसरत राय से मंजूर हो गए। अपोजिशन ने बिल्स के खिलाफ चेयरमैन सेनेट के डाइस का घेराव करके नारेबाजी की और बिल की कापियां फाड़ दी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। सेनेट का इजलास चेयरमैन सादिक संजरानी की जेर सदारत मुनक़िद हुआ। दौरान इजलास कौमी असम्बली से मंजूर करदा इंतखाबात तरमीमी बिल 2022 सेनेट में भी कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। बिल पार्लिमानी वजीर मुर्तजा जावेद अब्बासी ने पेश किया, जिसे कसरत राय से शिकवार मंजूर किया गया। बिल की मंजूरी के दौरान अपोजिशन ने भरपूर मुखालफत की और चेयरमैन सेनेट के डाइस का घेराव करके बिल की कॉपियां फाड़ कर हवा में लहरा दी। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का कहना था EVM मशीन में काफ़ी मसाइल हैं, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने भी एतराज़ात उठाए। इसी तरह नैब तरमीमी बिल 2022 भी कौमी असम्बली के बाद ऐवान बाला से मंजूर करवा लिया गया। बिल वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने पेश किया, जिसकी कसरत राय से शिकवार मंजूरी दी गई। बिल की मंजूरी के खिलाफ अपोजिशन ने शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। ऐवान बाला में अपोजिशन बेंचेस से महंगाई की मौजूदा सूरत हाल पर हुकूमत पर तनकीद की गई, जबकि सेनेटर जरका खान और एजाज चौधरी ने जालिमों जवाब दो, महंगाई का हिसाब दो के नारे भी लगाए। सेनेट में अपोजिशन लीडर डॉक्टर शहजाद वसीम का कहना था कि इस वक्त मुल्क में से बड़ी इम्पोर्टेड चीज मौजूदा हुकूमत है। अगर ये इम्पोर्टेड हुकूमत खत्म हो जाए तो मईशत ठीक हो जाएगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक गर्मियों की छुट्टियां 6 जून से 31 जुलाई तक होंगी। तालीमी इदारे 1 अगस्त को खुलेंगे और नया सेशन भी 1 अगस्त से शुरू होगा। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। मुल्क भर के वफाकी सरकारी तालीमी इदारों में गर्मियों की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक गर्मियों की छुट्टियां 6 जून से 31 जुलाई तक होंगी। तालीमी इदारे 1 अगस्त को खुलेंगे और नया सेशन भी 1 अगस्त से शुरू होगा। इदारों के सरबराहान को गर्मियों की छुट्टियों में दाखिला जात मुकम्मल करने की भी हिदायत कर दी गई। नेपरा ने के इलेक्ट्रिक के मार्च के माहाना फ्यूल चार्जेस एडजस्टमेंट की मद में 4 रुपये 83 पैसे फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد IMF کے مزید مطالبات پر عمل درآمد کرتے ہوئے بجلی کی قیمتوں میں بھی اضافہ شروع کر دیا ہے۔ نیپرا نے کہ الیکٹرک کے مارچ کے ماہانہ فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ کی مد میں ₹4.83 فی یونٹ اضافے کی منظوری دے دی اور اس حوالے سے باضابطہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ قیمت میں اضافے کا اطلاق کہ الیکٹرک کے تمام صارفین ماں سوائے لائف لائن صارفین پر ہوگا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق کہ الیکٹرک نے نیپرا کو ₹5.27 فی یونٹ اضافے کی درخواست کی تھی۔ اتھارٹی نے 27 اپریل 2022 کو FCA پر عوامی سماعت کی تھی۔ فروری کا FCA صارفین سے ₹1.38 چارج کیا گیا تھا جو کہ صرف ایک ماہ کے لیے تھا۔ مارچ کا FCA فروری کی نسبت ₹3.45 جون میں زیادہ چارج کیا جائے گا اور حالیہ اضافے کا اطلاق صرف جون کے ماہ کے بلوں پر ہوگا۔ واضح رہے کہ IMF نے پاکستان کے لیے قرض پروگرام بحال کرنے کے لیے پیٹرولیم مصنوعات اور بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی شرط عائد کی ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کے حق سے محروم کرنے کا جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ان کے ووٹ کا حق ختم نہیں کیا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ وفاقی دارالحکومت میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ الیکشن کرانا اور اس کا طریقہ کار وضع کرنا الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، لیکن PTI نے بہت عجلت میں اس بل کو منظور کیا تھا۔ PTI حکومت نے 23 بلوں کے درمیان بل رکھ کر آدھے گھنٹے میں منظور کیا۔ انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کے حق سے محروم کرنے کا جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ان کے ووٹ کا حق ختم نہیں کیا گیا۔ ہم اوورسیز پاکستانیوں کو قومی اسمبلی اور سینٹ میں نمائندگی بھی دینا چاہتے ہیں۔ وزیر قانون کا کہنا تھا کہ الیکٹرانک ووٹنگ کے لیے وقت درکار ہے اور الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ فوری انتخابات ای ووٹنگ یا EVM سے ممکن نہیں، جبکہ ہم نے EVM کے لیے بھی کہا ہے کہ الیکشن کمیشن اپنی پالیسی کے مطابق طریقہ کار استعمال کرے۔ الیکشن کمیشن نے کہا کہ مشین پر الیکشن چاہتے ہیں تو درجہ بدرجہ کریں۔ الیکشن کمیشن جس انتخابات میں چاہے EVM استعمال کر سکتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ نیب قوانین ایک آمر نے متعارف کرائے تھے اور نیب قوانین سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال کیے گئے۔ نیب نے سیاست کو مقدم رکھتے ہوئے اپنا کردار ادا کیا۔ عدالت نے لکھا کہ نیب کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کا کہنا ہے کہ آج غلامی کی قیمت قوم ادا کر رہی ہے، لیکن میری جنگ امپورٹڈ حکومت کے خلاف ہے اور میں کسی صورت غلامی کو قبول نہیں کروں گا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ پشاور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے عمران خان کا کہنا تھا کہ ہمیں پرامن احتجاج کرنے کی بھی اجازت نہیں دی گئی۔ رات کے اندھیرے میں لوگوں کے گھروں پر حملے کیے گئے۔ عمران خان کا کہنا تھا، کہا جا رہا ہے کہ ہم انتشار کرنے کے لیے جا رہے تھے۔ کیا کوئی اپنے بچوں اور عورتوں کو لے کر جاتا ہے انتشار کرنے کے لیے؟ جس طرح سے بربریت کا مظاہرہ کیا گیا، یہ یزید کے فالوورز ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ IMF کے دباؤ میں آ کر ان لوگوں نے ₹30 فی لیٹر پیٹرول مہنگا کر دیا۔ باہر کی حکومتیں چاہتی ہی نہیں ہیں کہ پاکستان اپنے پاؤں پر کھڑا ہو۔ اس سے عوام میں بددلی آئے گی اور عوام میں بغاوت پیدا ہوگی۔ ہمارے اوپر بھی IMF کا دباؤ تھا کہ قیمتیں بڑھاؤ، لیکن ہم نے نہیں بڑھائیں اور عوام کو ریلیف دیا۔ تو انہوں نے IMF کا پریشر برداشت نہیں کیا۔ میرا یہ اب میں اس نتیجے پہ پہنچ چکا ہوں، کیونکہ میں نے تو اب 3.5 سال میں دیکھ لیا ہے، یہ جو باہر کی قوتیں ہیں یہ چاہتی نہیں ہیں کہ پاکستان اپنے پیر پہ کھڑا ہو، یہ چاہتی ہیں ہم کمزور رہیں۔ چیئرمین تحریک انصاف نے کہا کہ حکومت، عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس 6 روز کا وقت ہے۔ اس بار مجرموں کی حکومت نے ہمارے ساتھ کیا، ہم اس سے بچنے کی پوری تیاری کریں گے۔ عمران خان کا کہنا تھا، مذاکرات کے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں، ہم یہاں کسی کے ساتھ لڑائی کرنے کے لیے نہیں آئے، ہمارا مقصد جون تک الیکشن ہے۔ اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے جاتے تو پرامن احتجاج ہمارا حق ہے، ہم نے بھیڑ بکریوں کی طرح اس امپورٹڈ حکومت کے تسلط کو تسلیم نہیں کرنا۔ ملک بھر میں مسلسل بڑھنے والی ڈالر کی قدر کو بریک لگ گئی۔ ڈالر کی قیمت $200 کی حد سے گر گئی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق رواں ہفتے کے آخری کاروباری روز کے دوران انٹر بینک میں روپے کے مقابلے میں امریکی ڈالر کی قیمت میں $2.25 کی بڑی کمی ریکارڈ کی گئی۔ اعداد و شمار کے مطابق انٹر بینک میں روپے کے مقابلے میں امریکی ڈالر کی قیمت $202.01 سے کم ہو کر $199.76 ہو گئی ہے۔ دوسری طرف اوپن مارکیٹ میں ڈالر $2 سستا ہوا اور نئی قیمت $201 پر ہو گئی ہے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔